नाजरीन अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम यूट्यूब चैनल ब्यूटी ऑफ सिंध 786 की जानिब से ज़िला दादू के इलाके मखदूम बिलावल आए हैं। मखदूम बिलावल बहुत ही आला पाए के बुज़ुर्ग थे। 1451 ईस्वी में जामशोरो ज़िले के टल्टी नामी कस्बे में समो कबीले के हुक्मरान घराने में पैदा हुए। आपके आबा व अजदाद सुमरा दौरे हुकूमत लसबेला के हुक्मरान थे। बचपन से ही आपका रुझान इस्लामी तलीमात की तरफ रहा और आपने नाज़रा कुरान, फ़िक़्ह, अरबी और फ़ारसी सर्फ़ नहू की तालीम हासिल की। आपने अपनी तमाम ज़िंदगी इबादत, ज़ाहिद और तक़वा, ज़ुहद व तक़वा में गुजारी और आपकी शख्सियत और इल्म की शोहरत पूरे हिंदुस्तान में फैल चुकी थी। दहली के उस वक्त के इंतहाई मरूफ शायर व मुसन्निफ़ मखदूम जमाली पैदल हज पर जाते हुए सिंध से गुज़रे तो वो सफ़र की रुइदाद लिखते हुए बयान करते हैं कि सिंध में 3 रूहानी रहबर और आलिम हैं। एक हज़रत लाल शाहबाज कलंदर, दूसरे मखदूम बिलावल और तीसरे मखदूम नूह सरवर हालाई। बदअज़ा मखदूम बिलावल टल्टी छोड़कर दादू के करीब बागबां के मकाम पर आन बसे। आजकल इस कस्बे को मखदूम बिलावल अलैहिर्रहमा के नाम से मंसूब किया गया है। यहाँ आपने एक मस्जिद और मदरसा तामीर करके इस्लामी तलीमात की तदरीस का काम शुरू किया। आप कपड़े बुनने के काम से रिज़्क़ हिलाल कमाते और उस आमदनी से तलबा समेत मस्जिद और मदरसे के अखराजात पूरे किया करते थे। मखदूम बिलावल शहीद की शहादत के बारे में तारीख़ में तज़किरा मौजूद है। 1521 ईस्वी में शाह बेग अरगून ने सिंध पर हमला करके ठट्टे पर कब्ज़ा किया। बागबां पर हमले की मखदूम और उसके तलबा और अकीदतमंदों ने शाह बेग अरगून की शदीद मज़ाहमत की। मखदूम बिलावल जैसे सादिक और बहादुर इंसान को ज़ैर करने के लिए सवाए झूठ का सहारा लेने के शाह बेग अरगून के जैसे सफाक के पास एक और कोई चारा न था। लिहाजा उसने एक इंतहाई गिरी हुई साजिश घड़ी। मोची से चप्पलों की एक जोड़ी बनवाकर उसके अंदर मुक़द्दस औराक डालकर वो जोड़ी मखदूम साहब की खिदमत में पेश की और लोगों में इस बात को आम कर दिया कि जूतों में इन मुक़द्दस औराक को डालने की बेहुरमती मखदूम बिलावल ने की है। लिहाजा कुछ लोगों को इस बात का गवाह बनाकर मुफ्तियान वक्त से ज़बरदस्ती झूठा फतवा लेकर मखदूम बिलावल के लिए मौत की सज़ा का ऐलान करवाया। मखदूम बिलावल को इस झूठे इल्ज़ाम के तहत 1522 ईस्वी में शहीद किया गया। रवायत के मुताबिक मखदूम बिलावल के जसद को तेल निकालने वाली एक बड़ी मशीन में डालकर इंतहाई अज़ियतनाक अंदाज में शहीद किया गया और वो तादम आखिरी अपने पैरों से लेकर धड़ तक के पसीने के पीसने, अपने जिस्म का कीमा बनने और लहू लहां होने का तमाशा अपनी आँखों से देखते रहे और कलमाए हक़ पढ़ते हुए हक़ की खातिर अपनी जान दे गए। मखदूम बिलावल दादू से 10 किलोमीटर दूर उस कस्बे में अपनी मस्जिद और मदरसे के अहाते में आरामी हैं। हर माह के पहले जुम्मे, माहो पहले जुम्मों पर मखदूम साहब के मज़ार पर मेले की तरह तकरीबात मुनक़द होती हैं, जिसे सिंधी में माहो पहरियो सूमर कहते हैं। मखदूम बिलावल का ताल्लुक़ सिंध के समा सलातीन हुक्मरानों से था। उनके आबा व अजदाद सिंध में सूमरा ख़ानदान की हुक्मरानी के दौर में मौजूदा लसबेला बलोचिस्तान के हुक्मरान थे, जहाँ से नकल मकानी करके टल्टी में आबाद हुए। मखदूम साहब फ़कीरी सिफत के मालिक थे। बचपन में इस्लामी और दीनी तालीम की तरफ राग़िब हुए। शुरुआती तालीम सैयद शहाबुद्दीन बुखारी के मदरसे में सैयद नूर हुसैन शाह बुखारी से हासिल की।
مخدوم صاحب نے ناظرہ قرآن اور فقہ کی کتب پڑھنے کے ساتھ عربی اور فارسی کی تربیت بھی حاصل کی۔ مخدوم صاحب بڑے ذہین تھے اور قلیل عرصے میں اسلامی اور دینی علوم حاصل کر کے بڑے عارف، فقیہ اور عالم بن گئے اور سندھ بھر میں پذیرائی حاصل کی۔ ناظرین، آپ سے گزارش ہے کہ مہربانی کر کے اگر آپ نے ابھی تک ہمارے یوٹیوب چینل بیوٹی آف سندھ 786 کو سبسکرائب نہیں کیا تو ادراہ عنایت آپ سے خاص گزارش ہے کہ مہربانی کر کے اس چینل بیوٹی آف سندھ 786 کو سبسکرائب کریں اور اس کے بیل آئیکن بٹن کو پریس کر کے ہمارے ولاگ ملاحظہ فرمائیں اور پھر ہر ولاگ کو لائک ایک دفعہ ضرور کریں۔ ہم نے دیکھا ہے کہ بہت کم دوست جو ہیں وہ ہمارے ان ولاگز کو دیکھتے تو ہیں لیکن اس کو لائک نہیں کرتے، تھوڑے سے لوگ ہوتے ہیں جو لائک کرتے ہیں۔ تو آپ سے گزارش ہے کہ مہربانی کر کے ہمارے ان ولاگز کو دیکھ کر لازمی طور پر ایک بار، صرف ایک بار لائک کریں اور اس کے بعد اس کو شیئر کر دیں فیس بک پر یا کسی اور چینل پر، یا جہاں آپ کے دوست ہوں ان کو شیئر کریں تو ہم آپ کے بہت شکر گزار رہیں گے۔ ہم ویسے بھی آپ کے بہت شکر گزار ہیں کیونکہ آپ مہربانی کرتے ہیں اور ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں اور اپنے دوستوں کو شیئر بھی کرتے ہیں، لیکن جو لوگ شیئر نہیں کرتے ان سے گزارش ہے کہ وہ شیئر بھی کریں اور لائک بھی کریں ایک دفعہ، تو ہم آپ کے بہت شکر گزار رہیں گے۔ امید ہے کہ آپ ہماری ان گزارشات پر عمل کریں گے۔ تو جناب یہ آپ ملاحظہ فرمائیں، یہ درگاہ شریف ہے حضرت مخدوم بلاول شہید رحمۃ اللہ علیہ کی۔ بہت بڑے فقیہ، عالم اور بزرگ تھے اور ان کو نہایت بے دردی کے ساتھ شہید کر دیا گیا اقتدار کی ہوس میں۔ یہ ہماری بدقسمتی رہی ہے کہ سندھ میں اقتدار کی ہوس میں یا مسلمانوں میں ہی اقتدار کی ہوس میں اسلام کو استعمال کیا جاتا ہے اور پھر بہت بڑے بڑے علماء حضرات کو شہید کر دیا جاتا ہے، ان کو تہ و تیگ کیا جاتا ہے۔ جو بھی ظالم حکمران آتا ہے وہ اسلام کا نام لے کر اس کو استعمال کر کے اپنے مفادات حاصل کرتا ہے، اور پھر جب اللہ تعالیٰ کا عذاب ان پر نازل ہوتا ہے تو وہ آسمان میں ہی جلا دیے جاتے ہیں اور ان کو کوئی دیکھنے والی کوئی چیز ان میں نہیں رہتی کہ کوئی ان کو دیکھے، اور پھر ان کی مصنوعی قبر بنا کر اور اس پر اس کا نام دیا جاتا ہے۔ تو گزارش یہ ہے کہ آپ ان بزرگان دین کی عزت کریں اور ان کو ایصال ثواب کریں اور ان کی درگاہ شریف پر آ کر ان کا ان کو سجدہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، ان کا کبھی بھی سجدہ نہیں کریں اور نہ ہی ان کا طواف کریں۔ یہ اسلام کے بالکل خلاف بات ہے اور اسلام اس کی کبھی بھی اجازت نہیں دیتا، بلکہ اس کو کفر میں شمار کیا جاتا ہے۔ اس لیے اسلامی طریقہ یہ ہے کہ آپ کسی بھی درگاہ میں جب بھی آئیں تو اس کو ایصال ثواب کریں، قرآن شریف کی کچھ تلاوت کر کے اس کو ایصال ثواب کریں اور اپنے لیے جو بھی دعا مانگیں وہ اللہ عز و جل، اللہ سبحانہ و تعالی، اللہ تعالیٰ سننے اور دیکھنے والے سے اس کی دعا مانگیں
اور اس سے مدد کے طلبگار ہوں۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین، اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں۔ تو عبادت بھی اس کی جائے، سجدہ بھی اس کو کیا جائے اللہ عز و جل کو، اور مدد بھی اللہ عز و جل، اللہ کریم، اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے مدد بھی مانگی جائے، اور بے شک وہ سب سے بڑا مددگار ہے۔ تو ہم ابھی آپ سے اجازت کے طلبگار ہیں۔ اللہ عز و جل آپ کو سدا خوش، خیر و عافیت کے ساتھ رکھے، خوش رہیں، آباد رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ خدا حافظ۔ اور ناظرین، یہ مرکز شریف جو ہے یہ حاجی محمد بخش پنور ولد اللہ بخش پنور کی ہے، جو زمیندار تھے، اور انہوں نے ہی حضرت مخدوم بلاول شہید رحمۃ اللہ علیہ کا یہ پورا جو مقبرہ بنایا تھا، اور یہ قبہ گنبد وغیرہ سب کچھ اسی کی محنت ہے، اسی نے بنایا تھا۔ تو ہم نے یہاں آ کر ان کو بھی ایصال ثواب کیا، اور ان کے مغفرت کے لیے بھی دعا کی۔ اللہ عز و جل ان کی مغفرت فرمائے اور اس کو اس کا اجر عظیم عطا فرمائے۔ خدا حافظ۔